بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ترکش کو. یہ دیکھیں ڈیری فارم. یہ ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ملکنگ اب ان کی ہونی ہے. ملکنگ اب نہیں ہوئی ان کی. یہ دیکھیں ان کا ماشاءاللہ بہت ہی اچھا دودھ ہے ان کا. بہت ہی پیارا یہ دیکھیں دودھ نکل رہا ہے ان کا. ماشاءاللہ بہت ہی پیاری ہیں یہ ساری. یوڈر ہے یوڈر. ماشاءاللہ بہت ہی اچھی گئے اور ان کی ملکنگ بہت زیادہ ہے. دودھ بہت اچھا ہے ان کا. یہ ابھی خوراک ڈال کے گیا ہے مالک. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی اچھا دودھ اور بہت ہی اچھا. یہ ویڈیو میری پوری دیکھنی ہے. لائک اور شیئر بھی کرنا ہے. کمنٹس بھی کرنا ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی پیارا. ارے یہ بڑی بڑی گائیں. یہ چھوٹی اب جو اس بار آئی ہیں جو 4-5 مہینے پہلے ہیں وہ ان کی ہائٹ اتنی بڑی نہیں ہے. چھوٹی ہائٹ ہے. یہ دیکھیں یہ خوراک ڈال کے گئے ہیں والے ہمارا. یہ دوسری سائیڈ والے یہ ان کی ہائٹ چھوٹی ہے. اور ماشاءاللہ یہ جو ہے نا یہ بڑی ہیں ساری. یہ اب ان کا ٹائم ہو گیا ہے ملکنگ کا. ملکنگ کرتے ہیں. ویڈیو پوری دیکھا کریں. میری لائک اور شیئر بھی کر دیا کریں دوستوں کے ساتھ. اور یہ دیکھیں بریڈر. یہ بہت بڑا بریڈر ہے. یہ کیچڑ میں پڑا تھا. یہ اٹھ نہیں رہا تھا صبح. ان کو زبردستی کھڑا کیا میں. دیکھیں کیچڑ میں بیٹھ بیٹھ چل بھی نہیں رہا. شاید کیچڑ بہت ہو گیا یہاں پر. اس دن تک کٹ دینا پہلے جڑے. آج ٹھیک ہو گیا ہوگا. چلتے ہیں دوسری سائڈ پہ. وہ بیٹھی ہیں ان کو لے آتے ہیں گئے. وہ وائٹ اور کالیاں نظر آ رہی ہیں. ان کو لینے چلتے ہیں. کیچڑ بہت زیادہ ہے یہاں پر. موسم بھی بارش کا بنا ہوا ہے. دیکھیں کب آتی ہے بارش. بدھ والے دن کا بول رہے ہیں. بدھ والے دن بارش آنی ہے. مالٹے بھی دکھاتا ہوں. مالٹے آپ لوگوں کو. نیمو نیمو یہاں بہت ہو گئے. ہمارے یہاں بہت زیادہ نیمو ہیں. یہ تھوڑا سا کلوز کیا میں نے ویڈیو. یہ دیکھ مالٹے لیمن. یہ سارا لیمن لیمن بہت ہی زیادہ ہے. پاکستان میں ملتا نہیں ہے. یہاں ماشاءاللہ بہت زیادہ. اجازت چاہتے ہیں آپ لوگوں سے. اللہ حافظ. ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کر دیا کریں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.